नाज़रीन, भारत एक थिएटर है और मोदी एक नौटंकी बाबा का नाम है। आए रोज़ नई फिल्में बनाता है, नए नए डायलॉग छोड़ता है, फिल्मी बाबू है पूरा। और अब उन्होंने एक नई फिल्म बनाने की तरफ वो चले हैं। वो नई फिल्म क्या है और उस फिल्म की और हकीकत की कहानी मैं बताने आया हूँ आपको, मियां ताहिर। तो सबसे पहले तो इंडिया का फिल्में बनाने का जो रिकॉर्ड है, ख़ास तौर पे देखें, बाकी फिल्म इंडस्ट्री बड़ी है उनकी, ठीक है, वो बनाते हैं, लेकिन एक अरसे से जब से ये मोदी आया है, ये नौटंकी बाबा आया है ना, जब से इसके आने के बाद तो हकीकत छुपी गई है कहीं। सिर्फ फिल्म और फिल्म है, बस ड्रामा ही ड्रामा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। देखें, हकीकत में भी यही है। आप पहलगाम करें, उससे पहले आप पुलवामा करें, वे भी दोनों ड्रामे खुद किया, खुद करके पाकिस्तान ने पर डालने की कोशिश की, फिर उसके पीछे जो भी प्लान बनाया हुआ था उसे एग्जीक्यूट करने की कोशिश की, वो हुआ ही नहीं। हकीकत तो फिर हकीकत होती है ना। ड्रामे में तो आप कर लेते हैं, ड्रामे तो आप 100 बना लें, उसको पता नहीं क्या क्या उसमें कर लें। अभी मैं ड्रामे की और फिल्म की बात करूंगा, वही बताऊंगा आपको। लेकिन ना पुलवामा चला, पुलवामा में भी जब वो हकीकत की तरफ उसने आगे कुछ करने की कोशिश की तो उसे पता चला कि नहीं, हकीकत में तो जहाज़ उड़ाए जाते हैं और फिर वो आगे कोई गिरा भी सकता है। और फिर वो गिरा दिया, वो गिराया, उसका एक पायलट पकड़ के हमने वहाँ पे पूरी दुनिया को दिखाया, उसको चाय पिलाई और उसको वो ले गए वापस मिन्नतें तरले करके, और वहाँ जाके उस पर फिल्म बना दी। कैसा? उसको हीरो बना दिया। जो जंगी कैदी था, जो जहाज गिरा और उसका पायलट था वो कैदी हो गया, उसको हीरो बना दिया। उसको मुल्क का सबसे बड़ा अवार्ड दे दिया, फोर्सेस का। कमाल है भाई, ये काम भी मोदी ही कर सकता है। और वहाँ पे वो उस पे जो बनी है फिल्म, उसमें तो वो लोग उसको देख के तो फिर आप कहते हैं कि यही हीरो है। अब उन लोगों का भी क्या ही कहना, इंडिया में रहने वाले, पता नहीं ये किस डोम में रहते हैं, किसी बंद कमरे में रहते हैं, ये इंडिया है क्या भाई। हर कोई जो है वो इसकी फिल्मों पे यकीन कर लेता। अब ये पिछले दिनों उसने एक और फिल्म बनाई पाकिस्तान को सिर्फ मलायन करने के लिए, धुरंधर। पाकिस्तान का एक करैक्टर है, कराची का एक करैक्टर है, उसमें वो रहमान बलोच जो है उस पर फिल्म बना डाली और सारे हकायक उल्ट कर दिए, सिर्फ ये बताने के लिए कि पाकिस्तान में एक ऐसा करैक्टर है जिससे उसकी पुलिस और एजेंसियां और वो डरते रहे। अव्वल तो ये है ही नहीं, इस तरह से है ही नहीं था। और अगर कहीं कोई माफिया कहीं कोई एग्जिस्ट कर भी रहा हो तो क्या इससे आप जीत जाएंगे? इस तरह की फिल्में बना के आपके हाथ में क्या आएगा? जीता तो पाकिस्तान हुआ है, पूरी दुनिया अब उसको मान रही है। और अब जो इंटरनेशनल मीडिया ने जो इसकी गत बनाई है, जो इसकी बात दौड़ाई है, ख़ास तौर पे ईयर एंड जब हुआ है, 2025 एंड हुआ, तो इंटरनेशनल मीडिया तो उठ के आ गया। वो इवन उनका अपने अखबारात, आज देखें द हिंदू की क्या रिपोर्ट थी कि मोदी तो इंडिया को ले बैठा है और उसके मुकाबले में पाकिस्तान छोटा मुल्क है। पाकिस्तान की आर्मी ज़ाहिर है इंडिया के मुकाबले में साइज़ के लिहाज से छोटी है, लेकिन हर कोई पाकिस्तान की तरफ देख रहा है, हर कोई पाकिस्तान को सराह रहा है, हर कोई पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। और एक अगर किसी को देख नहीं रहा कोई, तो वो इंडिया है। तो ये जो मोदी है, इसने अभी एक और फिल्म बनाई है और उसका ट्रेलर जारी किया है, फिल्म बन रही होगी, गलवान। अब ये गलवान फिल्म में की हकीकत तो मैं आज आपको पूरी बता दूंगा ना, तो बाकी जो हैं चीज़ें वो भी आपको पता ही हैं पहले से। और ये फिल्म का नाम बाकायदा इनके ज़बान, ज़हनो ज़बान, इनकी नफ्सियात में फिल्म बैठी हुई है। अभी पिछले दिनों राजनाथ तो लफ्ज़ क्या इस्तेमाल कर रहे हैं दोनों, भाई ट्रेलर चला था, फिल्म अभी बाकी है। और यार भाई, फिल्म होती है, ट्रेलर भी ट्रेलर होता है, हकीकत नहीं होती है। हकीकत वही होती है जो मार्का हक होता है, और मार्का हक ने अपना होना दिखा दिया। अब कल कलां उस पर भी ये फिल्म बनाएंगे, और ये ज़रूर बनाएंगे, याद रखिएगा आज मेरी ये बात। ये जो मोदी है, ये मार्का हक जो हमारा, इसको अपनी तरफ से उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर किया था, उसमें फिल्म बना के जीत जाएगा अपने लोगों के यहाँ। तो जीतता रहे भाई, इससे क्या फ़र्क पड़ता है।
اگر ان کے لوگ، ان کو ماننے والے، ان کے فالورز جو ہیں وہ ایسے ہی ہیں تو ایسے ہی رہیں، فلموں پہ گزارا کریں۔ تو اب میں آج آپ کو جو کہانی بتا رہا ہوں وہ ہے جو ابھی سلمان خان نے ٹریلر جاری کیا ہے۔ ویسے اسے بھی شرم آنی چاہیے ایسی فلموں میں کردار ادا کرتے ہوئے، جو کہ واضح شکست ہے، پوری دنیا میں مانی ہوئی شکست ہے۔ اور اس وقت بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے اس گالوان کی۔ گالوان ویلی لداخ، بھارت کا، پاکستان اور بھارت کا ایک متنازع علاقہ ہے لداخ، اور اس کے ساتھ اکسائچن بیسیکلی پاکستان کا حصہ تھا جو اس نے چین کو دے دیا تھا، گفٹ کر دیا تھا۔ اس کے درمیان ایک ویلی ہے، اس کا نام ہے گالوان ویلی۔ یہاں پہ انڈیا نے کوئی حرکت کرنے کی کوشش کی، یہ 2020 کی بات ہے۔ وہاں انہوں نے کوئی پل شل بنائے، وہاں کو اپنا کوئی سٹرکچر کھڑا کرنے کی کوشش کی انڈین فوج نے، تو چینی آئے اور چینیوں نے آ کے اس کو گرا دیا، اس کو ہٹا دیا۔ اور جب اس کو ہٹایا ہے تو چین اپنے دستوں کے ساتھ آیا اور انہوں نے یہ کیا، تو 6 جون کو ان کے درمیان ایک پھر ایگریمنٹ ہو گیا کہ نہیں اب ہم دوبارہ اس پہ نہیں کریں گے۔ لیکن 15 جون کو فوجیوں نے اچانک، انڈین فوجیوں نے اس ایریے پہ حملہ کر دیا، دھوکہ دیا، یعنی کہ پہلے صلح کی، پیچھے ہٹے، دھوکہ دیا، آگے بڑھے 15 جون کو، اور پھر وہ چائنیز آ گئے۔ انہوں نے ان کی اوقات ان کو کیسے یاد کرائی، یہ اس کی ویڈیوز بھی کچھ موجود ہیں، اس کی پکچرز بھی موجود ہیں، کہ انہوں نے ان پہ بندوق تک نہیں اٹھائی، انہوں نے ڈنڈے، سوٹے، پتھر لے کے ان کی وہ دھلائی کی ہے۔ اور یہ خود مانتے ہیں، یہ آئی وٹنس اکاؤنٹ آیا ہے وہاں سے، یعنی کہ جو عینی شاہد لوگ ہوتے ہیں ایون ان کے فوج کی اندر سے، انہوں نے بھی بعد میں یہ بات مانی ہے کہ انہوں نے لٹا لٹا کے مارا ہے ان کو، اور 20 فوجی ہاتھوں سے مار دیے، یعنی کہ بغیر گولی مارے، بغیر گولی چلائے چائنا نے انڈیا کے 20 فوجی مار دیے، اور اس میں چائنا کے 4 فوجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے۔ اس کے بعد پھر انڈیا وہاں سے ان لاشوں کو اٹھایا اور پیچھے ہٹا، اور پھر صلح ہوئی واجپئی کے لیول پہ جا کے صلح ہوئی۔ جب یہ صلح ہوئی ہے تو اس وقت وہاں پتہ کیا پلان ہے، وہاں صورتحال کیا ہے، اسے LAC ویسے کہتے ہیں، لائن آف ایکچول کنٹرول۔ یہ متنازع علاقہ ہے بیسیکلی، اور چائنا جو ہے وہ اس علاقے کو اب آپ سمجھیں کہ حاصل کر چکا ہے۔ وہاں پہ اس نے بڑے بڑے سٹرکچر بنا لیے ہیں اپنے فوجی، یعنی کہ فوجی سٹرکچر جب کہا جاتا ہے نا تو اس کا مطلب ہوتا ہے چھاؤنیاں بن گئی ہیں وہاں پہ، اس نے شیڈز بنا لیے ہیں جس میں ٹینکس ہیں اور ڈرون ہیں اور پتہ نہیں اپنے فوجی بلا کے اس نے، اور بینکرز بنا لیے ہیں، یعنی کہ اس پورے علاقے پہ قبضہ ہے اس وقت۔ یہ جس گالوان پہ انہوں نے فلم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کا ٹریلر اگر آپ دیکھ لیں، میں تو آپ کو اس سے نہیں دکھا سکتا کہ مجھے وہ سٹرائک پڑ جائے گی، تو دیکھیں آپ کہ اس میں وہ جو سلمان خان ہے وہ ہیرو بنا، ہاتھ میں بڑی سی لٹ اٹھائے وہ دیکھ رہا ہے، اور اس پہ آ رہے ہیں، اور پتہ نہیں پھر ابھی کیا کرے گا وہ نعرے شارے لگا رہا ہے۔ اور بھئی حقیقت یہ ہے کہ وہاں پہ قبضہ ہے اس وقت چائنا کا، اور چائنا وہاں ابھی پچھلے دنوں کی خبر ہے کہ انہوں نے ایڈوانس بھی کیا ہے، اور ان کے فوجی وہاں سے نکل آئے، بھاگ آئے۔ تو یار مطلب سمجھ نہیں آتی کہ حقیقت کچھ اور ہوتی ہے جو ہے، یہ نہیں ہے کہ کچھ تاریخ کی بات ہے لوگ بھول گئے ہوں گے، ایسا بھی نہیں ہے، یہ تو آج کی بات ہے۔ میں آج اب کچھ دن پہلے میں نے ویلاگ کیا تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس علاقے میں چائنا نے کس حد تک پورا ایریا جو ہے وہ قبضے میں، اور کتنی چھاؤنی اور پکے کام کیا وہاں۔ اس لیے کرتا ہے چائنا، یہ چاہتا ہے کہ چائنا لداخ حاصل کرنا چاہتا ہے، اور اگر لداخ چائنا کے ہاتھ میں آ جاتا ہے تو آپ کی سوچ ہوگی کہ اس علاقے میں اس پورے یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا کشمیر اور یہ پورا علاقہ جو ہے وہ کس طریقے سے انڈیا کے ہاتھ سے جاتا ہے، اور وہ ہے بھی اونچائی پہ بیٹھ کے چائنا ان کی وہ درگت بنائے گا کہ ان کی سوچ ہے۔ اب یہ فلموں کے ذریعے اس کو لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں اور اپنے لوگوں کو تسلی دینا چاہتے ہیں، ان کی مرضی ہے، ضرور کریں، لیکن یہ ہے کہ یہ فلموں کی حد تک یہ کہیں کہ ہاں ہم فلم بنا سکتے ہیں، فلم بنا رہے ہیں تو بنائیں بھئی، فلمیں آپ بنائیں۔ لوگ فلمیں دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں جو فکشن دیکھتے ہیں،
مطلب حقیقت میں حقیقت نہیں ہوتی لیکن اس کو دیکھ لیتے ہیں اور اس سے خوش ہوتے ہیں. انٹرٹینمنٹ ہے. یس انٹرٹینمنٹ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں.